अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप दोस्तों? अगर गूगल से एक सवाल किया जाए कि वाई पाकिस्तान इज वेरी हीटेड डे बाय डे, तो गूगल का सिंपल सा जवाब होता है क्लाइमेट चेंज। दोस्तों, क्लाइमेट चेंज का मतलब होता है मौसमियाती तब्दीलियां। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से क्या क्या हो सकता है। तो आइए देखते हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से पाकिस्तान किन किन मसाइल का सामना कर रहा है। क्लाइमेट चेंज की वजह से पाकिस्तान और दूसरे बहुत से ममालिक को जिस मुश्किलात का सबसे ज्यादा सामना है, उनमें नंबर 1 पर है एक्सट्रीम टेम्परेचर। मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से पाकिस्तान का टेम्परेचर दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इस वक्त पाकिस्तान का सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर, जो कि बलूचिस्तान के शहर तुर्बत और सिंध के शहर मोंजदाड़ो में बढ़ा था, वो है 53.8 डिग्री सेंटीग्रेड। बलूचिस्तान में ये टेम्परेचर 28 मई 2017 को बढ़ा था और सिंध में यही टेम्परेचर 26 मई 2010 को बढ़ा था। पाकिस्तान टॉप 10 ऐसे ममालिक में शुमार होता है जो कि मौसमियाती की वजह से पाकिस्तान ने तकरीबन 1 लाख से ज्यादा घर गंवाए हैं और पाकिस्तान को शदीद किस्म के इकोनॉमी क्राइसिस का सामना है। पाकिस्तान ने इस क्राइसिस में तकरीबन 3.8 बिलियन डॉलर गंवाए हैं और पाकिस्तान ने ये नुकसान 20 से भी कम सालों में किया है। आप सोचें जरा, अगर यही 3.8 बिलियन डॉलर पाकिस्तान ने किसी और डेवलपमेंट में लगाए होते तो इस वक्त पाकिस्तान एक स्टेबल पोजीशन पर होता। क्योंकि क्लाइमेट चेंज की वजह से जो नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है वो तो एक तरफ है, लेकिन जब रीडेवलपमेंट की जाती है तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में इस पर भी करप्शन की जाती है। यानी गुर्बत बढ़ने की एक वजह क्लाइमेट चेंज भी है। क्लाइमेट चेंज होने की वजह से जो दूसरा सबसे बड़ा नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है वो है हैवी फॉल ऑफ रेन, यानी कि बेजा बहुत सारी बारिशों का होना। बल्कि ये बारिशें तूफान की सूरत इख्तियार कर लेती हैं, जिसकी वजह से बहुत से मकानात गिर जाते हैं, क्योंकि ये बारिशें अपनी मिकदार से ज्यादा हो रही हैं, जिसकी वजह से ये पानी फ्लड्स की सूरत इख्तियार कर लेता है और ये सैलाब जिस जगह से गुजरता है वहां से तबाही फैला देता है। सैलाब की वजह से सिर्फ माली नुकसान ही नहीं होता, बल्कि बहुत सी जानें भी ज़ाया हो जाती हैं। बहुत से लोग हर साल सैलाब की नज़र हो जाते हैं और अपनी ज़िंदगियां ख़त्म कर बैठते हैं। क्या आपको पता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा हैवी बारिश 620 मिलीलीटर यानी 24 इंच पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद में हुई थी, जो कि 23 जुलाई 2001 को हुई थी। और दोस्तों, ये पाकिस्तान की पिछले 100 साल की बारिशों का रिकॉर्ड तोड़ने वाली बारिश थी, जिसने ना सिर्फ इस्लामाबाद को बल्कि पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया। पूरा इस्लामाबाद पानी से भर गया था। क्लाइमेट चेंज की वजह से 2022 में 3 महीने जून से अगस्त तक पाकिस्तान में नॉर्मल बारिशों से 190% ज्यादा बारिशें हुई, जिसकी वजह से पाकिस्तान में पिछले 30 साल का रिकॉर्ड टूट गया। इन बारिशों की वजह से सिंध और बलूचिस्तान में रिकॉर्ड तबाही हुई, जिसके असरात की वजह से सिंध में 726% ज्यादा नुकसान हुआ और बलूचिस्तान में ज्यादा बारिशों की वजह से 590% तबाही हुई। और इसके साथ साथ जो माली नुकसान हुआ वो अलग है
اور 3 مہینے جو ملک رک کر رہ گیا وہ الگ ہے، اور اس کے نقصانات کا اندازہ ہی نہیں لگایا جا سکتا۔ دوستو، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ایک اور سب سے بڑی پریشانی کا جو سامنا ہے وہ ہے بارشوں کا اپنی مقدار سے کم ہونا۔ یعنی جن جگہوں پر بارشیں زیادہ ہوتی تھیں یا زیادہ ہونی چاہیے تھی وہاں پر بارشیں کم ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے پانی کی کمی ہو رہی ہے اور ملک میں خشک سالی کا خطرہ ہر ٹائم سر پر منڈلا رہا ہے۔ ہم نے گوگل سے ایک سوال کیا، which areas in Pakistan have low annual rainfall؟ تو گوگل کا جواب آیا کہ سندھ اور بلوچستان کے بہت سے علاقے اور پنجاب کے تقریباً تمام علاقے اور سینٹرل پارٹ آف ناردرن ایریاز میں تقریباً 250 ملی میٹر سے بھی کم بارش ریکارڈ کی گئی ہیں، اور یہ ڈیٹا ریکارڈنگ پچھلے 3 سال کی ہے۔ یعنی کہیں بارشیں بہت ہی زیادہ ہو رہی ہیں اور کہیں بہت ہی کم۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں دنیا میں سب سے زیادہ گلیشیئر ہیں، جن کی تعداد 7253 ہے؟ اور یہ سب کے سب گلیشیئرز گلگت بلتستان میں اور خیبر پختونخوا میں ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وائی پاکستانی گلیشیئرز میلٹ ڈے بائی ڈے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ پاکستان کے یہ جو گلیشیئرز ہیں نا، یہ پاکستان کو فریش واٹر تو مہیا کرتے ہیں جو اس ملک کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے دنیا کا ٹیمپریچر دن بدن زیادہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ گلیشیئرز پگھل رہے ہیں اور نئی لیکس بن رہی ہیں، اور یہ پانی سیلاب کی صورت میں آتا ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ تباہی پھیلتی ہے اور یہ پانی دن بدن ضائع ہو رہا ہے۔ اور پھر اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں ترقی کی شرح بھی پوری سوری ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے ان پہاڑوں کے راستے پر ایک بھی ڈیم نہیں بنایا، جس کی وجہ سے پاکستان میں بجلی کی بھی کمی ہے۔ ان سیلابوں کی وجہ سے تقریباً 2000 کے قریب لوگ ہر سال اپنی جان گنوا بیٹھتے ہیں۔ اس کے علاوہ مویشی جانوروں کی جو اموات ہوتی ہیں وہ الگ ہیں، اور اسی طرح ہیٹ ویو کی وجہ سے بھی جو اموات ہوتی ہیں وہ الگ ہیں۔ کلائمیٹ چینج کی بہت ساری وجوہات ہیں جو کہ قدرتی طور پر ہو رہی ہیں، لیکن 1800 کے بعد انسان سب سے بڑی وجہ ہے اس کلائمیٹ چینج کی۔ انسان نے بہتر سے بہترین سہولیات لینے کے لیے اور خود کو آسانی سے اور مزید آسانی کی طرف لے جانے کے لیے جہاں تک ممکن ہوا کوشش کی ہے، اور اب بھی کوشش کر رہا ہے۔ انسان جو کہ پہلے پیدل سفر کرتا تھا، پھر جانوروں پر سفر کرنے لگ گیا، اور پھر یوں ہی سائیکلز آ گئے، اور اس کے بعد موٹر کارز آ گئیں جو تیل پر چلتی تھیں۔ اس تیل کا استعمال کرنے کی وجہ سے گیسز بننا شروع ہو گئیں، جو کہ کلائمیٹ چینج کی سب سے بڑی وجوہات میں سے ہے۔ اسی طرح انسان نے اپنی سہولیات اور آسائشوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جہاں تک ممکن ہو سکا جنگلات کو کاٹ کے رکھ دیا، جس کی وجہ سے بارشیں ٹائم پر نہیں ہوتی اور زمین پر گرمی بڑھنا شروع ہو گئی۔ مزید یہ کہ انسان نے کوئلہ جلانا شروع کر دیا، جس سے گیسز بنتی ہیں اور زمین پر اوزون کی تہ کم سے کم ہوتی جا رہی ہے۔ اس سے بچنے کا واحد اور آسان ترین طریقہ یہی ہے کہ انسان دوبارہ واک کرنا شروع کر دے اور پیدل سفر کیا کرے یا پھر سائیکل کا استعمال کرے، تاکہ جتنا ہو سکے کم سے کم گاڑیوں کا استعمال کیا جا سکے۔ اور کوشش کی جانی چاہیے کہ جنگلات کو بالکل نہ کاٹا جائے، بلکہ اس کو جہاں تک ممکن ہو سکے زیادہ سے زیادہ بڑھایا جائے، اور گورنمنٹ کو اس پر سخت سے سخت ترین پابندی لگا دینی چاہیے تاکہ آنے والی نسلوں کا بھلا ہو سکے۔
اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔